أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ مجلسیں جو بیعت حضرت سید سجاد منعقد ہوتی ہیں، ان مجالس کے طفیل میں ہر سال گزشتہ کئی برسوں سے مجھے یہ سعادت نصیب ہو جاتی ہے کہ آپ حضرات کے سامنے کچھ اپنے معروضات پیش کر سکتا ہوں. یہ بجائے خود ایک فیضان ہدایت ہے. اس وقت اس مجلس کے سرنامہ قرآنی کے طور پر جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، یہ آیت سورہ مبارکہ انعام کی ہے. سورہ مبارکہ انعام بجائے خود بے پناہ امتیازات کا حامل سورہ ہے، اور بیشتر مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہ سورہ تقریباً مکمل یک بارگی ایک مرتبہ نازل ہوا، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ پورا سورہ اسی ترتیب کے ساتھ ایک مرتبہ لے کر نازل ہوئے. یہ بیشتر مفسرین فرماتے ہیں. اس اعتبار سے یہ حوالے اور یہ ریفرنسز یاد رکھیے گا، اس سے بعد کی گفتگو میں استدلال میں اور نتائج اخذ کرنے میں مدد ملے گی.
ایک یہ بات کہ یہ مکمل سورہ ایک مرتبہ نازل ہوا، دوسری یہ بات کہ یہ سورہ مکیہ ہے، مکہ مکرمہ میں نازل ہوا۔ یہ دو باتیں ذہن میں رہیں۔ اب اس خاص آیت پہ گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی پیش نظر رہے کہ یہ جس مقام پر ہے آیت، وہاں حضرت حق سبحانہ و تعالی نے بحیثیت مجموعی اپنے نظام ہدایت اور نصاب ہدایت کا بیان کیا ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالی کا ایک نظام ہدایت ہے، اس سے تو کوئی مسلمان منکر نہیں ہے، ایک نصاب ہدایت ہے، اس سے بھی کوئی مسلمان منکر نہیں ہے، ایک سلسلہ ہدایت ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آنے والے ہادیوں اور رہبروں کا ایک سلسلہ ہے۔ تو حق سبحانہ و تعالیٰ نے اس مقام پر، اس سے ابتدا کی آیتیں اور اس کے بعد کی آیتیں جو انشاءاللہ بالترتیب عرض کروں گا، اس مقام پر اپنے مجموعی نظام ہدایت کا بیان کیا ہے، اور یہ آیت کریمہ بجائے خود جو ایک آیت ہے، اس میں تین فصلیں ہیں۔ پہلی فصل یہ ہے، پہلے فقرے میں یہ بات کہی گئی، اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدہ، بہت سے انبیاء کے نام گنائے گئے، ان کے اسامی مبارکہ ذکر کیے گئے، اور اس کے بعد کہا گیا کہ یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ وہ اشخاص ہیں، یہ وہ افراد ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے، اب تم ان کی ہدایت کی پیروی کرو۔ یعنی یہاں پر یہ بات تو اگر پوری بحث سامنے نہ ہو اور صرف یہ فقرہ ہی سامنے آئے، تو قرآن مجید پر یقین رکھنے والے کے لیے ایک حکم تو بالکل واضح ہوتا ہے کہ ہمیں اسی کی پیروی کرنی ہے جسے اللہ نے ہدایت دی ہو۔ ہمیں جس کی پیروی کرنی ہے وہ ہونا چاہیے جسے ہدایت خود حق سبحانہ و تعالی نے دی ہو۔ اولئک الذین ھدی اللہ، یہ وہ لوگ ہیں، انبیاء کا تذکرہ ہوا، اور صرف انبیاء کا تذکرہ نہیں ہوا، انبیاء کا تذکرہ کیا گیا اور ان کی ذریتوں کا تذکرہ کیا گیا، اور کہا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے، اب تم ان کی ہدایت کی پیروی کرو۔ تو یہ ذہن عالی میں رہے کہ حق سبحانہ و تعالی کا حکم ہمارے حق میں یہ ہے، اس کا ارشاد گرامی یہ ہے، اس کا فرمان یہ ہے، اس کا عطا کیا ہوا دستور یہ ہے کہ انسانوں کو ان کی پیروی کرنی ہے جن کو اللہ نے خود ہدایت دی ہو۔ اگر کوئی شخص ہے جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ بہرحال یہ شخص کتنا ہی اچھا انسان ہو، کتنا ہی بڑا عالم ہو، کتنا ہی متقی ہو، پرہیزگار ہو، لیکن اگر وہ براہ راست حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہدایت یافتہ نہیں آئے، تو اس کا قول کبھی بھی ہمارے لیے حجت نہیں ہو سکتا۔
بالقول المطلق، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کا قول حجت ہے اسی طرح جس طرح کسی نبی کا قول حجت ہے، یا کسی امام کا قول حجت ہے، یا قرآن مجید کی آیت جس طرح سے حجت ہے اس طرح کسی کا قول حجت نہیں ہو سکتا. اسی لیے حضرات مجتہدین اور فقہا، پروردگار ان کا سایہ ہم پر سلامت رکھے، ان کے فتاوی کی پیروی کی جاتی ہے، اس پہ عمل کیا جاتا ہے. اور ایک عامی کے لیے، ایک عام انسان جو عربی زبان نہیں جانتا، جو اصول فقہ سے واقف نہیں ہے، جو علم فقہ سے واقف نہیں ہے، جو قرآن مجید کی آیتوں سے اور معصومین علیہ السلام کے ارشادات سے براہ راست حکم کا استنباط نہیں کر سکتا، حکم کا استخراج نہیں کر سکتا، حکم پر استدلال نہیں کر سکتا، کسی حکم پر دلیل قائم نہیں کر سکتا، اس کے لیے یہ متعین ہے کہ وہ کسی نہ کسی فقیہ اور مجتہد کی رائے کے مطابق عمل کرے. مگر اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ کسی فقیہ یا مجتہد کی رائے سے اختلاف رکھنے کا حق نہیں رکھتے. توجہ فرما رہے ہیں، یہی سبب ہے کہ فقہا کے درمیان اختلاف رائے موجود ہے. یعنی فقہا کے درمیان اختلاف رائے، اس کا مثبت پہلو یہ ہے کہ یہ واضح رہے کہ کسی بھی غیر معصوم کی رائے اس طرح حجت نہیں ہو سکتی جس طرح سے کسی معصوم کی رائے حجت ہوتی ہے، جس طرح سے کسی معصوم کا قول حجت ہوتا ہے، جس طرح قرآن مجید کی آیت حجت ہوتی ہے. قرآن مجید کی آیت حجت ہے، ارشاد پیغمبر حجت ہے، ارشاد معصومین حجت ہے. اور جب ہم معصومین کہہ رہے ہیں تو اس میں 14 معصومین شامل ہیں، یعنی اس میں بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، اگر کوئی حکم شرعی، اگر کوئی قول، اگر کوئی فرمان، اگر کوئی ارشاد ثابت ہو جائے کہ یہ بی بی کا ارشاد ہے تو وہ پھر حجت ہے. پوری کائنات اس قول کے مقابل میں آ جائے، تو ہم کائنات کو ٹھوکر مار دیں گے، مگر بی بی کا قول حجت ہوگا. واضح ہے، بی بی کا قول حجت ہوگا، قرآن حجت ہے. قول خطیب قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجت ہے، اور اس بی بی کا قول حجت ہے کہ جسے رسول نے کہا کہ یہ میرا جزو ہے. فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، میرا جز ہے. اس بی بی کا قول حجت ہے، اس بی بی کا قول حجت ہے، اس بی بی کا قول حجت ہے. جس کا قول حجت ہے اس سے دلیل نہیں مانگی جاتی. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. ایک فقرے میں مقدمہ حل ہو گیا نا. صلوات پڑھیے محمد. سلام اللہ علیہ وسلم.
یعنی حضور کچھ فرمائیں، حضور فرمائیں یہ زمین میری ہے، حضور فرمائیں یہ باغ میرا ہے، حضور فرمائیں یہ گھر میرا ہے، کسی امتی میں مجال ہے کہ کہے دلیل؟ گواہ، ثبوت، تحریر؟ اور اگر کوئی حضور سے کہے گواہ اور دلیل اور ثبوت اور تحریر تو وہ مسلمان ہے؟ حضور سے کوئی کہے کہ سرکار، حضور کہہ رہے ہیں یہ مکان میرا ہے، ہم کہیں کہ ذرا دستاویز تو دکھائیے، اس کی نظیر تاریخ میں موجود ہے. فن رجال سے جو واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ ایک صحابی تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کو لقب دیا تھا حضرت نے ذو الشہادتین کا. ذو الشہادتین کے معنی ہے کہ یہ دو گواہیوں والے ہیں، یعنی ان کی گواہی دو گواہیوں کے برابر ہے، ان کی گواہی دو گواہیوں کے برابر. اگر یہ کسی کیس میں کسی معاملے میں گواہی دے دیں تو پھر کسی دوسرے گواہ کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک صحابی کا مرتبہ ہے. یہ ایک صحابی کا مرتبہ ہے، غور فرما رہے ہیں، یہ ایک صحابی کا مرتبہ ہے. کس صحابی کا مرتبہ ہے؟ یہ صحابی بنی ہاشم میں سے بھی نہیں ہے، یہ صحابی اہل بیت میں سے نہیں ہے، صحابی ہیں. حضور کی دعوت پر مسلمان ہوئے ہیں، حضور کی تعلیم سے خدا کو پہچانا ہے، حضور کی شہادت سے غیب پر ایمان لائے ہیں. لیکن کس درجے کا ایمان ہے؟ کوئی مشہور واقعہ ہے، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا، مشہور واقعہ ہے. کیا وہ حضور نے کسی سے سودا کیا، معاملہ کیا، لیکن وہ جس سے معاملہ کیا تھا وہ غیر مسلم تھا، وہ مسلمان نہیں تھا. اس نے معاملہ کیا، حضور سے قیمت لے لی اور بعد میں منکر ہو گیا کہ آپ نے تو قیمت دی نہیں. اب کوئی تیسرا وہاں نہیں تھا، معاملہ بڑھا، بات بڑھی، لیکن یہ کس کے درمیان ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے مقابلے میں غیر مومن، غیر مسلم، نہ کہ مومن و مسلم. اب وہ حضور سے گواہ مانگ رہا ہے. یاد رکھیے، جو رسول سے گواہ مانگے وہ غیر مسلم ہی ہو سکتا ہے. یہ تو ہم سوچ ہی نہیں سکتے کہ رسول سے کوئی گواہ مانگے اور مسلمان بھی ہو، یہ ہم نہیں سوچ سکتے، متصور نہیں ہے یہ بات، یہ بات متصور نہیں ہے، سوچ نہیں سکتے. ادھر سے یہ تشریف لے آئے حضرت خزیمہ، اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیا مسئلہ ہے؟ کہا یہ سودا ہوا تھا، یہ مجھ سے گواہی مانگ رہا ہے. کہا میں گواہی دینے کے لیے تیار ہوں. کہا تم کیسے گواہی دو گے؟ کہا آپ کے کہنے سے اندیکھے خدا پر ایمان لائے ہیں. آپ کے ارشاد سے آپ صادق مصدق ہیں، آپ صادق امین ہیں، آپ رسول اللہ ہیں، آپ نبی اللہ ہیں، آپ نور حق ہیں، آپ کے کہنے سے تو ہم غیب پر ایمان لائے ہیں.
یہ ممکن کیسے ہے کہ اس معاملے میں ہم تامل کریں جو آپ کہہ رہے ہیں حجت ہے؟ جو آپ فرما رہے ہیں وہ حجت ہے. تمام ملت اسلامیہ، تمام فقہا، تمام مسالک کے فقہا، تمام علماء رجال، تمام سیرت نگار اس صحابی کا قصیدہ پڑھتے ہیں، اس کے ایمان کی بلندی کی گواہی دیتے ہیں. کیا بلند ایمان تھا، کیا ایمانی فراست تھی، کیا ایمانی شجاعت تھی، کیا مرتبہ تھا اس صحابی کا. حضور اس قدر خوش ہوئے کہ پھر کہا کہ یہ جس معاملے میں گواہی دے دیں، پھر ان سے بھی کوئی دوسرا گواہ طلب نہ کیا جائے. توجہ. ایک معاملے میں، حضور کے ایک معاملے میں کسی نے گواہی دی، سچے دل سے گواہی دی، خلوص سے گواہی دی، تو اللہ کے رسول نے اس کو یہ رتبہ بخش دیا، اور قیامت تک تمام مسلمان اس صحابی کی بلندی ایمان کی گواہی دیتے رہیں گے. اور اگر کسی معاملے میں وہ گواہی دے دے تو اس کے مقابلے میں کسی اور گواہ کی ضرورت نہیں ہوگی. ایک صحابی کا یہ رتبہ ہے، اور جس کے لیے رسول نے کہا ہو فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا جزو ہے، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرے وجود کا جزو ہے. ایک صحابی کا یہ رتبہ کہ اگر وہ گواہی دے دے تو دوسری گواہی کی ضرورت نہیں ہے، اور فاطمہ زہرا سے طلب کیا جائے کہ گواہی لاؤ، دلیل لاؤ. توجہ ہے. یہی معلوم ہو جاتا ہے کہ کس نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنا قبول کیا تھا، کل کو قبول کیا تھا تو یا کچھ جزو چھوڑ کر قبول کیا تھا. کس قدر واضح ہے، کل رسول کو قبول کیا تھا. حضور کو بحیثیت کل قبول کیا تھا، بحیثیت مطلق، یا شرطیں تھیں، بعض اجزاء قبول نہیں تھے. توجہ فرمانے، تو مثال تھی. یعنی اب ہزاروں صفحے لکھے جائیں، لاکھوں صفحے لکھے جائیں، مگر یہ یاد رکھیے گا کہ کچھ وہ ہستیاں ہیں جن کا قول حجت ہے. جن کا قول حجت ہوتا ہے خود ان سے دلیل گواہی نہیں مانگی جاتی، اس لیے کہ خود ان کا قول گواہی میں پیش کیا جاتا ہے. یعنی ہم سے اگر کوئی پوچھے کہ علم رجال مرتب کرو، مومنوں کی تاریخ مرتب کرو، بتاؤ کہ کون ایمان کے اور عشق رسول کے کس درجے پر فائز تھا، تو ہم مورخ کا قول گواہی میں نہیں لائیں گے، ہم پوچھیں گے بی بی فاطمہ آپ بتائیں آپ کے بابا کا وفادار کون تھا. ان کا قول حجت ہے، نہ کہ ان کے حق میں کسی اور کا قول. واضح ہے. رسول اللہ کا قول حجت ہے، آیت خدا قرآن مجید حجت، رسول اللہ کا قول حجت، بی بی فاطمہ زہرا کا قول حجت، امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا قول
حجت, ہم حجت سمجھتے ہیں, جو نہ سمجھتا ہو نہ سمجھے اس سے ہمارا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے. ہم حجت سمجھتے ہیں, ہمارے پاس دلیل ہے. اس لیے کہ خود حضور نے علی سے متعلق بھی تو فرمایا علی منی و انا من, علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں. حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا قول حجت ہے, حضرت امام حسن کا قول حجت ہے, حضرت امام حسین علیہ السلام کا قول حجت ہے. یہ سلسلہ جو ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کا ہے, ان میں سے ہر ایک کا قول حجت ہے. اور اس لیے حجت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اور اللہ کے نے ان کو حجت قرار دیا ہے, اور اس لیے حجت ہے کہ ان کو براہ راست اللہ سبحانہ و تعالی نے ہدایت دی ہے. انہوں نے کسی کے سامنے زانو ادب طے نہیں کیا, انہوں نے کسی فرد سے دنیا میں آنے کے بعد علم حاصل نہیں کیا, انہیں اللہ نے ہدایت دی. اور چونکہ انہیں اللہ نے ہدایت دی اس لیے ہمیں ان کی ہدایت کی پیروی کرنی. چنانچہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر کے ضمن میں یہ واقعہ بھی نقل کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ایام حج میں مکہ مکرمہ میں تشریف فرما تھے. ایک شخص نے کسی دوسرے شخص سے ایک مسئلہ پوچھا, مسئلہ شرعیہ, مسئلہ شرعیہ. بھئی حج کے ایام میں بہت سے مسئلے درپیش ہوتے ہیں. وہ شخص بامعرفت تھا, اس نے کہا کہ اگر تمہیں یہ مسئلہ دریافت کرنا ہے تو دیکھو وہ جعفر ابن محمد صادق. ان سے جا کے پوچھو. اور اس نے ایک فقرہ کہا کہ یہ وہ ہیں جنہوں نے اپنے نفس کو ہدایت ناس کے لیے منسوب کیا ہے, جنہوں نے ہدایت خلق کے لیے اپنی ذات کو پیش کیا. وہ شخص آیا حضرت کے پاس, مسئلہ دریافت کیا, حضرت نے مسئلے کا جواب دیا اور ساتھ میں اس آیت کی تلاوت فرمائی. اولئک الذین ھدى اللہ فبہداہ مقتدی, جن لوگوں کو اللہ نے ہدایت دی ہے تم ان کی ہدایت کی پیروی کرو. یہ شان تلاوت بتاتی ہے, یاد ہے نا شان تلاوت کا فقرہ. ایک ہوتا ہے شان نزول, ایک علم ہے علم شان نزول, ایک علم ہے علم شان تلاوت, دونوں میں بہت فرق ہے. علم شان نزول بہت پرانا علم ہے, لیکن علم شان تلاوت پرانا نہیں ہے. علوم قرآن کے ضمن میں یہ اس فقیر کا طالب علمانہ کنٹریبیوشن ہے. اس مسئلے کو سمجھ لیں اور پھر آگے بڑھیں. علوم القرآن کے ضمن میں, علوم القرآن جس کو انگریزی میں کہتے ہیں قرآنک سائنسز, اور یہاں پر بھی یہ سمجھ لیں کہ عام حضرات جب ان کے سامنے علوم القرآن یا قرآنک سائنسز کا فقرہ آتا ہے تو فوراً یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ قرآن سے فزکس کے نکات بیان کریں گے یا قرآن سے کیمسٹری اور اسی طرح میتھمیٹکس یا ایسٹرونومی یا اسپیس سائنس اس طرح کی باتیں بیان کریں گے, یہ ثابت کریں گے کہ قرآن میں سائنس ہے. یہ ایک مغالطہ ہے. جو لفظ سائنس ہے یہ عربی اور اردو کے لفظ علم کا مترادف ہے.
ضروری نہیں ہے کہ جہاں بھی لفظ سائنس آئے وہاں فزکس اور میتھمیٹکس اور کیمسٹری ہی کی بات کی جائے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ اسی لیے خود انگریزی زبان میں سوشل سائنسز کا بھی ذکر ہوتا ہے، پولیٹیکل سائنس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ پولیٹیکل سائنس ہی کہتے ہیں نا. پولیٹیکل سائنس میں لفظ سائنس لگا ہوا ہے مگر اس میں فزکس نہیں پڑھائی جاتی ہے نا، میتھمیٹکس نہیں پڑھائی جاتی، اس میں سیاسی نظریات پڑھائے جاتے ہیں اور عملی سیاسیات کے اصول پڑھائے جاتے ہیں، لیکن کہا جاتا ہے پولیٹیکل سائنس. ٹھیک ہے، سماجیات کے علوم کو بھی کہا جاتا ہے سوشل سائنسز. یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہا جاتا ہے، علم کے معنی کیا ہیں، سائنس کے معنی کیا ہیں؟ ہر وہ بات علم کہلاتی ہے جو دلیل کے ساتھ ہو. جہاں منطقی دلیل ہو، جہاں لاجیکل آرگومنٹ ہو، جہاں لاجیکل ایویڈنسز ہوں، جہاں پروف ہو، جہاں آرگومنٹ ہو، جہاں استدلال ہو، اسے کہتے ہیں سائنس، اسی کو کہتے ہیں علم. شاعری کو سائنس کوئی نہیں کہتا. کیوں نہیں کہتا؟ اس لیے کہ شاعری میں لاجیکل ایویڈنس نہیں ہوتا. پوئٹری کا اپنا طرز استدلال ہے، پوئٹری میں بھی ایک طرز استدلال ہے، مگر وہ پوئٹک آرگومنٹس ہوتے ہیں، وہ پوئٹک طرز استدلال ہے. لاجیکل طرز استدلال، لاجیکل آرگومنٹ نہیں ہے شاعری میں، پوئٹری میں. جہاں بھی دو دو چار کی طرح ریاضیاتی یا منطقی استدلال، برہان، دلیل، معیار، میزان اس کے ساتھ گفتگو ہوگی، اس گفتگو کو کہا جائے گا علمی گفتگو ہے، اسی گفتگو کو کہا جائے گا سائنسی گفتگو ہے. اب اگر سماجیات کے باب میں گفتگو ہے اور دلیل و برہان کے ساتھ ہے تو وہ علمی گفتگو ہوگی، لیکن اگر سماجیات کے سلسلے میں گفتگو ہے مگر دلیل و برہان کے ساتھ نہیں ہے تو وہ کھوکھلی خطابت ہو سکتی ہے، سائنس نہیں ہو سکتی. وہ نیری شاعری ہو سکتی ہے مگر علمی گفتگو نہیں ہو سکتی. تو یہ آپ سمجھ گئے کہ جب ہم علوم القرآن کہیں گے تو اس کے معنی ہوں گے کہ وہ تمام علمی گفتگویں جو دلیل و برہان کے ساتھ ہوتی ہیں اور جو قرآن سے کہیں نہ کہیں مربوط ہو جاتی ہیں، اس کو کہتے ہیں علوم القرآن. وہ بہت سے علوم کا مجموعہ ہے، بہت سے علوم کا مجموعہ ہے. کچھ علوم وہ ہیں، توجہ رکھیے گا، اب ظاہر ہے کہ یہ حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کی یاد میں مجلسیں ہو رہی ہیں. آپ کو معلوم ہے حضرت کا سب سے بڑا کنٹریبیوشن کیا ہے؟ کئی برس پہلے اسی ممبر سے میں عرض کر چکا ہوں، حضرت کا سب سے بڑا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ اگر بعد کربلا حضرت کا وجود مبارک و مقدس نہ ہوتا تو آج روح زمین پر اسلام نہ ہوتا، اسلامی علوم نہ ہوتے، قرآنی علوم نہ ہوتے. غور فرما رہے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ خود حضرت سید سجاد کی ذات بعد حسین حجت ہے، حجت ہے، حجت حق ہیں، حجت کبریا ہیں، حجت اللہ ہیں، حجت اللہ ہیں. اگر آپ کی ذات نہ ہوتی تو کس نے پھر بعد میں تربیت کی ہوتی اور علوم اسلامی کو، علوم قرآنی کو سکھایا ہوتا اور سمجھایا ہوتا اور پڑھایا ہوتا؟ آج نہ فقہ اسلامی ہوتی، نہ تفسیر ہوتی، نہ علم حدیث ہوتا، نہ قرآن مجید سے متعلق دوسرے علوم ہوتے. یہ فیضان حضرت ہے کہ آج جس کے پاس جتنا بھی اسلام ہے، جس کے پاس جتنا بھی اسلام ہے وہ فیض سید سجاد ہے.
یہ جملہ لکھ لیجئے گا, یہ جملہ اللہ مسلم ایک بلند صلوات پڑھیے. میں جس کے پاس, جس مسلک کے پاس بھی, جس فرقے کے پاس بھی جتنا اسلام ہے وہ سید سجاد کی عطا ہے. تو جب حضرت کی یاد میں یہ مجلسیں ہو رہی ہیں تو یہ علمی بحثیں ان مجلسوں میں پیش کی جانی چاہیے. اس لیے میں یاد دہانی کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ علوم القرآن کے باب میں کیا کیا علوم ہوتے ہیں. مثلا اب کراچی میں ایک سیمینار میں نے گزارش کیے تھے بعض مطالب, لیکن مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت یہاں پر بھی ان میں سے کچھ مطالب عرض کر دوں. قرآن مجید آپ پڑھتے ہیں, تلفظ کرتے ہیں نا, پڑھتے ہیں کلمات کو, کس طریقے سے قرآن مجید کے الفاظ پڑھے جائیں یہ خود ایک علم ہے. اب بسم اللہ الرحمن الرحیم سے لے کر والناس تک پورے قرآن مجید کو کس کس لفظ کو کس کس طرح ادا کیا جائے, یہ علم تجوید ہے جو علوم القرآن میں سب سے پہلا علم ہے. قرآن مجید لکھا کیسے جائے, مثلا عربی گرامر کے اعتبار سے بسم اللہ الرحمن, عام گرامر کے جو اصول ہیں اس کے اعتبار سے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بے کے بعد ایک الف بھی ہونا چاہیے. بسم اللہ ہے نا, نام کے لیے اسم کہتے ہیں نا, بے حرف جر ہے, اس کے بعد کیا ہے, اسم ہے اللہ کے نام سے. تو یہ اب جتنا پوری دنیا میں مصحف چھپا ہوا ہے, چاہے وہ ریاض سے چھپا ہو یا تہران سے, چاہے وہ مدینے سے چھپا ہو یا نجف سے, چاہے وہ دہلی سے چھپا ہو یا لاہور سے, دنیا میں جہاں سے بھی مصحف چھپا ہے, قرآن مجید چھپا ہے, اس میں بے سین میم لکھا ہوا ہے. بسم اللہ ہی پڑھتے بھی ہیں, بے اسم اللہ نہیں لکھا ہوا ہے. تو اب یہ مقرر ہو گیا کہ اسی طرح لکھیں گے تو قرآن کہلائے گا, اور اس سے ہٹا کے اگر بے الف سین میم لکھا تو وہ قرآن نہیں کہلائے گا. الرحمن الف لام رے حے میم اس کے بعد نون, لکھیں گے الرحمن اور پڑھیں گے الرحمن. اب یہ مقرر ہو گیا, اب اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. تو یہ بھی سیکھنا ہے کہ کس طرح لکھا جائے گا, اور یہ بھی سیکھنا ہے کہ کس طرح تلفظ کیا جائے گا. تلفظ کرنے کا علم جہاں سکھایا جائے گا اسے کہیں گے علم تجوید یا علم القراءہ, اور لکھنے کا جو علم ہے وہ کہلائے گا علم و رسم القرآن یا علم و رسم المصحف الشریف, یعنی اس کے رسم الخط کا علم, یہ دوسرا علم ہے, ہے نا. وہ ایک مستقل علم, یہ ایک مستقل علم. اس کے بعد جو رتبہ آتا ہے جس علم کا, وہ علم ہے کہ ایک ہی لفظ کو کیا ایک سے زیادہ طریقوں سے بھی قرأت کر سکتے ہیں, کیا ایسا ہے ممکن. مثلا اسی سورہ مبارکہ الحمد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, لکھا ہوا کیا ہے, ملک یوم الدین. کیا اسے ملک یوم الدین بھی پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ اب آپ نے تو فتویٰ دے دیا بغیر علم کے. مفسرین اور فقہا میں اس مقام پر یہ قول بھی ہے
کہ لفظ مالک اور ملک دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. چونکہ متواتر قراءتوں میں چلا رہا ہے اس لیے دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. ملک یوم الدین پڑھیں تو بھی درست رہے گی نماز, اور مالک یوم الدین پڑھیں تب بھی درست رہے گی نماز. لیکن قیاس جائز نہیں ہے, یعنی کہ جیسے یہاں دونوں قراتیں ہیں ایسے ہی ہر لفظ میں ہم ایک سے زیادہ قراتوں کے قائل ہو جائیں, یہ ممکن نہیں ہے. وہی قراتیں حجت ہوں گی جو تواتر کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ثابت ہوں. تو اب یہ علم القراءات ہے کہ کتنی قراتیں مستند ہیں, معتبر ہیں, حجت ہیں, یہ علم القراءات ہے, تیسرا علم ہے. اس کے بعد ایک علم مرتب کیا گیا ان تمام روایتوں کو مورخین کے, اصحاب کے, علماء کے, مفسرین کے, ان تمام بیانات کو نقل کیا گیا اور جمع کیا گیا ایک جگہ کہ کون سی آیت کس جگہ کن حالات میں کب نازل ہوئی. واضح ہے کون سی آیت کب نازل ہوئی, کن حالات میں نازل ہوئی. آخر قرآن مجید میں ایک سے ایک عظیم الشان آیتیں ہیں, جہاں جستجو ہوتی ہے طبیعت کو کہ معلوم تو ہو کب نازل ہوئی. جب اللہ کہے آج تو جی چاہتا ہے پوچھیں یعنی کون سا آج. جب حق سبحانہ و تعالیٰ کہے الیوم اکملت لکم دینکم, آج ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, تو یہ کون سا دن تھا آخر. یعنی قرآن کا متن, قرآن کا ٹیکسٹ مطالبہ کرتا ہے اس تحقیق کا. اور اس ضمن میں ایک عظیم الشان روایت موجود ہے, اب یہاں پر ایک تمہید عرض کر دوں. دیکھیے جب میری طبیعت کچھ کمزور ہوتی ہے اور دھیرے دھیرے گفتگو کرتا ہوں تو پھر وقت تیزی سے گزر جاتا ہے نا, تو اب سنتے رہیے دھیرے دھیرے اور وقت کو گزرنے دیجیے. ایک صلوات پڑھیے محمد. روایت یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد, جب آپ نے اس دنیا سے غیبت فرما لی, اس کے بعد ہم تو غیبت ہی سمجھتے ہیں, جب آپ نے غیبت فرمائی تو حضور کی زندگی میں بھی دو غیبتیں ہیں, ایک ولادت سے پہلے کی غیبت ہے اور ایک وفات کے بعد کی غیبت ہے. دو غیبتیں ہیں, وہ بھی تو غیبت ہی تھی. آپ غیبت نہ کہیں نہ کہیں, یہ بتائیے جب حضور خود کہہ رہے میں تھا, میں تھا, میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے, اچھا جب تھے تو نظر کیوں نہیں آئے. جواب یہ ہے کہ بھائی اس وقت ہمارے لیے غیبت ہی تھی. اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے مقرر تھا کہ ابھی ہمیں غیب میں رہنا ہے, یعنی تھے اور عہدے پر فائز تھے. تھے عہدے پہ فائز تھے, فرما رہے کن تو نبیاً, میں نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. تو حضور جب آپ تھے اور نبی تھے تو نظر کیوں نہیں آتے تھے,
یعنی غیب میں تھے، یعنی اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ ممکن ہے کہ کوئی ہو، عہدے پر بھی ہو، پھر بھی غیبت میں ہو۔ تھے، نبی تھے اور غیبت میں تھے۔ کسی مسلمان میں ہمت ہے کہ یہ پوچھے کہ پھر آپ کی نبوت کا فائدہ؟ تھے اور نبی تھے تو اس وقت کی آپ کی نبوت کا فائدہ ہے؟ اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ جان رسول بھی ہے اور امام ہے اور غیب میں ہے، اور یہ سوال معقول نہیں ہے کہ ہیں تو نظر کیوں نہیں آتے، آپ کی امامت کا فائدہ؟ واضح ہے۔ بہرحال تو یہ تو درمیان میں بات آ گئی، میں عرض کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد جب آپ نے اس دنیا سے غیبت فرما لی، پردہ کر لیا، تو پھر کچھ حکومتیں ایک کے بعد ایک قائم ہوتی رہیں۔ اس میں ایک حکومت کے زمانے میں ایک یہودی آیا جو عالم تھا، پڑھا لکھا تھا، اپنی کتابوں کا علم رکھتا تھا، اور اس نے کہا یہ بتاؤ کہ یہ آیت کب نازل ہوئی؟ الیوم اکملت لکم دینکم وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، تمہارے اوپر اپنی نعمت کو تمام کر دیا، اور تمہارے لیے اس اسلام سے راضی ہو گئے۔ یہ آیت کب اتری؟ اس نے جملہ کیا کہا؟ خدا کی قسم، اگر ہمارے یہاں ہماری کتاب میں ایسی کوئی آیت نازل ہوئی ہوتی، حضرت موسیٰ پر ایسی کوئی آیت نازل ہوئی ہوتی، تو جس دن وہ آیت نازل ہوئی ہوتی اس دن ہم قیام قیامت تک کے لیے عید مناتے، جشن مناتے۔ اور اب یہ سوال ہے روایات میں، اس کا جواب جو ہے وہ متفاوت ہے، اس جواب سے مجھے سروکار نہیں ہے۔ اتنا ثابت ہے کہ اس شان کی آیت قرآن کے علاوہ پہلے کسی کتاب اور کسی صحیفے میں نہیں نازل ہوئی۔ توجہ ہے؟ یعنی یہاں پہ ٹھہر کے ایک بات اور عرض کروں، بعض کتابوں میں آپ پڑھیں گے، بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ آیت ہے کہ جو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کسی نبی پر نازل نہیں ہوئی۔ یہ مفسرین کہتے ہیں کہ بسم اللہ وہ خزانہ ہے کہ جو کنز عرش سے، عرش الہی سے یہ خاص خزانہ ہے جو عطا کیا گیا حضور کو۔ بسم اللہ کے فضائل بہت بیان کیے جاتے ہیں، لیکن خود قرآن مجید میں ایک آیت ایسی موجود ہے جو یہ بتاتی ہے کہ یہ آیت جناب ختمی مرتبت سے پہلے جناب سلیمان کو معلوم تھی۔ جناب سلیمان نے جو خط لکھا ہے وہ خط بھی کسی مورخ نے نہیں نقل کیا، کسی راوی نے نہیں نقل کیا، کسی ضعیف حدیث میں نہیں ہے، قرآن میں موجود ہے۔ وَإِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، پوری آیت موجود ہے۔ تو اس کے معنی ہے کہ مفسرین کا یہ قول بہرحال درست نہیں ہے۔ ابھی کیا کہا تقریر میں نے، کہاں سے شروع کی تھی؟ علماء کا قول ہر قول حجت نہیں ہوتا۔ مفسرین کا یہ قول بہرحال حجت نہیں ہے،
اس لیے کہ خود قرآن کہتا ہے کہ یہ آیت جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے نازل ہو چکی تھی. اگر کوئی چیز ثابت ہے متن قرآن سے بھی اور روایات سے بھی تو وہ یہ ہے کہ یہ آیت نہ آدم پہ نازل ہوئی، نہ نوح پہ نازل ہوئی، نہ ابراہیم پہ نازل ہوئی، نہ موسیٰ پہ، نہ عیسیٰ پہ، کسی پہ نازل نہیں ہوئی. یہ آیت ہے کہ جو خاص ہمارے پیغمبر پہ نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو اب جب ایسی آیت ہے اور خوب الیوم موجود ہے تو تحقیق اور جستجو کی ضرورت ہوتی ہے کہ آخر وہ دن کون سا تھا. اور ہمارے یہاں تو جب ایسے مقامات قرآن میں، قرآن مجید میں آ جائیں، اور ایسے مقامات اور بھی ہیں، اس سے زیادہ بھی ہیں، کبھی کسی دن کا تذکرہ ہے تو کبھی کسی رات کا تذکرہ ہے. کوئی سو گیا پیغمبر کے بستر پر، اور ایسی نیند تھی، کیا حسین نیند تھی، کیا وزین نیند تھی، کیا نورانی نیند تھی، کیا عظیم نیند تھی. نیند، سو جانا، بستر پیغمبر پہ سو گئے اور آیت نازل ہوئی، وَمَن يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، کون ہے کہ جو اپنے نفس کو بیچے اور اللہ کی مرضیاں خرید لے. یہ ریفرنس آپ کے لیے تازہ نہیں ہے، اللہ کی مرضیاں خرید لے. اللہ اکبر، غور فرمارے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں ہم نے تو ایسے کو مولا مانا ہے جس کی راتیں بھی ایسی ہیں کہ قرآن قصیدہ پڑھتا ہے، دن بھی ایسے ہیں کہ قرآن قصیدہ پڑھتا ہے، سفر ایسے ہیں کہ قرآن قصیدہ پڑھتا ہے، حضر ایسے ہیں کہ قرآن قصیدہ پڑھتا ہے. یہ بیدار رہیں تو قرآن قصیدہ پڑھتا ہے، یہ سو جائیں تو قرآن قصیدہ پڑھتا ہے. تو بہرحال اس طرح کے اور مقامات ہیں. یا مثلا آج ہی میں یہ تذکرہ کر دوں، اب جب بعض مجلسوں میں پڑھ چکا ہوں تو وہ آپ حضرات سن تو لیتے ہی ہیں، تو اس کو ذکر کر دوں. آپ حضرات جب حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے فضائل سنتے ہیں تو عموماً ایک خاص انداز سے سننے کے عادی ہیں، ہے نا؟ علی شجاع ہیں، علی بہادر ہیں، یہ سنتے ہیں. اور بہادری اور شجاعت میں کیا ثبوت میں پیش کیا جاتا ہے؟ علی نے مرہب کو قتل کیا، علی نے انتر کو قتل کیا، علی نے عمر ابن عبد ود کو قتل کیا، علی نے باب خیبر کو اکھاڑا، علی نے اتنی جنگیں فتح کی، شجاعتوں کا بیان. اب یہ روایت میری نظر سے گزری ہے اور مستند ہے، اور دو ایک تقریروں میں عرض کر چکا ہوں اس سے پہلے آپ کے سامنے، شاید لاہور میں پہلی بار عرض کر رہا ہوں، کہ حضرت کی شجاعت کے دو تذکرے عجیب و غریب تاریخ میں ہیں، اور وہ یہ ہیں. حالانکہ حضرت کا سواری کا گھوڑا بھی بہت مشہور ہے، لیکن تاریخ میں یہ ہے کہ بیشتر جنگوں میں حضرت پیدل تشریف لے جاتے تھے، گھوڑے پہ سوار ہو کے نہیں جاتے تھے. عجب شان تھی بیشتر جنگوں میں، یہ نہیں کہ سب، تمام تر، علی الاطلاق نہیں عرض کر رہا ہوں، بیشتر جنگوں میں، زیادہ تر جنگوں میں، اور وہ بھی بڑی بڑی جنگوں میں گھوڑے کا استعمال ہی نہیں کرتے تھے. عجب شان تھی، یعنی آنے والا سر پہ خود ہے اور زرہ ہے اور چار آئینہ ہے اور ترکش ہے تیروں سے بھرا ہوا، اور تلوار ہے اور خنجر ہے اور گھوڑا ہے اور تمام ساز و سامان جنگ ہیں ساتھ میں،
वो आ रहा है और इधर से हल्का सा कुर्ता है, अमामा है, और बराए नाम एक तलवार हाथ में है, और बूटा सा कद है, पहुंच गए हैं। खुदा की कसम अली की ये अदा ही ऐसी कातिल थी कि कोई जिंदा बच नहीं सकता था। तारीख मैं अर्ज कर रहा हूँ, कोई शायरी नहीं कर रहा हूँ आपके सामने, तारीख। बेशतर जंगों में, ज्यादातर जंगों में ऐसे ही चले जाते थे। और पूछने वालों ने एक मर्तबा पूछा, कभी कभी जिरह पहनते थे, कभी कभी, तो उस जिरह की शान भी लिखी है तारीख में। सिर्फ सीने का हिस्सा होता था, पुश्त का हिस्सा था ही नहीं उसमें। खुदा की कसम, सिर्फ सीने का है। पुश्त का हिस्सा नहीं था। लोगों ने पूछा, या अली ये कैसी जरा है, स्पेशल जरा है, पुश्त का हिस्सा है ही नहीं, सिर्फ सीना। कहा, खुदा उस दिन के लिए मुझे जिंदा ना रखे कि जब मेरी पुश्त की तरफ से कोई मुझ पे गालिब आ सके। क्या शुजात है, इसे कहते हैं शुजा। और किसी ने पूछा, या अली आप घोड़े पे सवार होके कभी नहीं जाते, अक्सर नहीं जाते। कहा, ये बताओ घोड़े का इस्तेमाल जंग में क्या है। भाई घोड़े का इस्तेमाल लोग करते हैं या तो किसी भागते का पीछा करने के लिए या खुद भागने के लिए। अली इब्न अबी तालिब न किसी भागने वाले का पीछा करता है और न खुद कभी मैदान से मुंह मोड़ता है, तो इसे घोड़े की ज़रूरत क्या है। मैं ये नहीं कहता कि इस कौल से ये साबित होता है कि गोया घोड़े का और कोई इस्तेमाल ही नहीं है। नहीं, घोड़े के और भी इस्तेमाल हैं। ये भी नहीं अर्ज़ करता कि हज़रत ने कभी घोड़े का इस्तेमाल नहीं किया, घोड़े का इस्तेमाल भी किया। अब इसी जुमले के लिए असल में आपको ज़हमत दी थी कि अली वो हैं कि ये सो जाएं तो कुरान कसीदा पढ़ता है, ये दिन में जागते रहें तो कुरान कसीदा पढ़ता है, ये घोड़े पर सवार हो जाएं तो इनके घोड़े तक का कसीदा पढ़ता है। ये हैं अली। तो अब बहुत सी ऐसी आयतें हैं। आज क्या कर रहा था, उलूमुल कुरान का जिक्र था, इल्म असबाबुन नुज़ूल का तस्करा था। लोग कहते हैं ना कि इल्मी बहसें खुश्क होती हैं, हैं? तो इल्म असबाबुन नुज़ूल वजूद में क्यों आया, जब कुरान खुद कहे अल्यौम अकमलतु लकुम, आज हमने तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल किया, तो हम पूछेंगे ना, यह आज से मुराद कौन सा देना है। जब ये कुरान कहेगा कि कुछ वो हैं कि जो अपने नफ्स को बेच देते हैं अल्लाह की मर्ज़ी ख़रीदने के लिए, तो हम पूछेंगे कौन था जिसने नफ्स बेचा, कब बेचा, किस बाज़ार में बेचा। जब कुरान कुछ घोड़ों का तस्करा करे, तो हम पूछेंगे ना, ये आखिर कौन से घोड़े हैं। जब कुरान कहे वल आदियात ضبحًا فالموريات قدحًا فالمغيرات صبحًا فأثرن به نقعًا فوسطن به جمعًا, तो फिर हम पूछेंगे कि ये कौन से घोड़ों का बयान है, कैसे घोड़े थे, किसके घोड़े थे कि घोड़ों की टापों से अगर चिंगारी निकल रही है तो उसकी भी कसम खाई जा रही है। और फरमाया, तो अब ये सवालात मुरतब होते हैं, हैं? चूंकि ये सवालात मुरतब होते हैं तो फिर
اس کے جواب میں جو روایتیں نقل کی جاتی ہیں کہ یہ آیت فلاں دن نازل ہوئی، یہ آیت فلاں شب نازل ہوئی، یہ آیت فلاں جنگ میں نازل ہوئی، یہ آیت فلاں موقع پہ نازل ہوئی، ان تمام روایات کے مجموعے سے جو علم مرتب ہوا اس کا نام علم اسباب النزول۔ اب آپ بھولیں گے تو نہیں، یہ ہے علم اسباب النزول، یا اسی کا دوسرا نام ہے علم شان نزول۔ یعنی علم شان نزول میں صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ کون سی آیت کب کن حالات میں نازل ہوئی، لیکن ان روایات سے اور اس علم سے، اس مجموعہ روایات سے جس میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آیت کب کن حالات میں نازل ہوئی، اثبات حکم میں، استدلال حکم میں کوئی خاص مدد نہیں ملتی۔ یعنی اگر آیت مطلق ہے تو مطلق رہے گی، سبب نزول کی بنا پہ وہ مقید نہیں ہو سکتی۔ اگر آیت عام ہے تو وہ عام رہے گی، سبب نزول کی بنا پہ وہ خاص نہیں ہو سکتی۔ غور فرما رہے ہیں آپ؟ اس سے ہٹ کر اگر ان تمام روایات کو سامنے رکھا جائے کہ آیت نازل جب بھی ہوئی ہو، حضور نے یا ان معصومین نے جن کا قول حجت ہے، کب کب کن حالات میں، کس سیاق و سباق میں، کس آیت کی تلاوت کی، تو اب یہ بالکل دوسرا علم وجود میں آیا۔ پہلا علم ہے علم شان تلاوت، شان نزول، جو یہ بتاتا ہے نازل کب ہوئی۔ یہ دوسرا علم بتاتا ہے کہ یہ آیت کتنی بار معصوم نے کس کس موقع پر تلاوت کی، اور یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، اس سے حکم ثابت کرنے میں مدد ملتی ہے۔ جس جس موقع پہ معصوم نے تلاوت کی ہوگی کوئی نہ کوئی حکم ثابت ہوگا، چاہے وہ عرفانی مسئلے میں روشنی پر ڈالتا ہو، چاہے وہ فقہی مسئلے میں روشنی ڈالتا ہو، مگر روشنی پڑے گی۔ اس کی ایک مثال یہ تھی جو میں نے عرض کی کہ ایک شخص میدان حج میں مسئلہ پوچھنے کے لیے آتا ہے امام صادق علیہ السلام سے، آپ مسئلہ بیان کرتے ہیں اور اس کے بعد اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں، اولئک الذین ھدی اللہ فبھداہم اقتدی، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کی اللہ نے ہدایت کی ہے، تو ان کی ہدایت کی پیروی کر۔ یعنی وہ انبیاء تھے اور ان کی ذریت میں ہم ہیں جو حجت خدا۔ توجہ فرما رہے ہیں؟ تو آج تو اس تمہیدی گفتگو میں، ابھی مجلس تو شروع نہیں ہوئی نا، آج تمہید عرض کی ہے، کل ترجمہ کریں گے اور پرسوں مجلس پڑھیں گے انشاءاللہ۔ صلوات پڑھیے محمد والے۔ اب اتنی تمہید کافی ہے کہ یہ آیت حضرت صادق علیہ السلام نے تلاوت فرمائی، یہ ایک شان تلاوت ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ معصومین کا سلسلہ حجت ہے اور ہمیں ان کی پیروی کرنی ہے۔ بس گفتگو کو سمیٹ لوں، شان تلاوت کی کوئی اور مثال اگر پوچھے ہم سے تو پھر ایک شان تلاوت یہ بھی ہے کہ قرآن مجید میں ایک چھوٹا سا فقرہ ہے، انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اب ہم سے پوچھے کہ یہ معصوم نے کتنی بار، کب کب، کن حالات میں تلاوت کی ہے، ہے تو قرآنی فقرہ نا۔ امام حسین کو جب سب سے پہلے مدینہ کے گورنر نے طلب کیا ہے، بلایا ہے، آقا کو زحمت دی اور خبر دی کہ ایک باغی شام کا انتقال ہو گیا ہے اور اس کی جگہ دوسرے باغی نے لے لی ہے، تو امام نے اس وقت بھی انا للہ و انا الیہ راجعون اس آیت کی تلاوت کی، اس لیے کہ اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے کہ حسین سے بیعت طلب کی جائے۔
اور اس کے بعد پھر کچھ جملے ارشاد فرمائے جس میں آپ نے یہ بھی جملہ فرمایا کہ ان مثلی لا یبایعو مثلہ، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. اب خود اس جملے میں بڑی بحث ہے، میں نے غالباً پہلے عشرے میں، عشرے اولا میں، برادر مکرم جناب نجم الحسن جعفری صاحب کے عزا خانے میں اس پہ گفتگو کی تھی کہ صرف اس فقرے میں ان مثلی لا یبایعو مثلہ اس میں کتنے مطالب پوشیدہ ہیں. یہ ایک موقع تھا جب آپ نے انا للہ کی تلاوت کی. دوسرا موقع وہ تھا کہ جب کربلا کی طرف کارواں روا دواں تھا اور راستے میں خبر دینے والے نے جناب مسلم ابن عقیل کی شہادت کی. ابھی میں ایک گوشے میں بیٹھا ہوا آپ کے سوز خان اور مرثیہ خان کے مرثیے کو سن رہا تھا جس میں شاعر کی زبان سے وہ منظر تھا کہ کس طریقے سے جناب مسلم کی لاش کو آویزاں کیا گیا تھا اور جناب مسلم کے سر مبارک کو آویزاں کیا گیا تھا، سر کو آویزاں کیا گیا تھا اور جناب مسلم کا جسد مبارک، آپ کا جسم مبارک، وہ تو امام حسین نے جب خیریت پوچھی ہے کوفے سے آنے والوں سے کہ بھائی کوفے کے حالات تو بتاؤ، تو جملہ کہا گیا آقا ہم کیا بتائیں، جب ہم کوفے سے نکلے تھے تو آپ کے سفیر کا سر قلم کیا جا چکا تھا اور اس کے پاؤں میں رسی باندھ کر کوفے کی گلیوں میں بے حرمتی کی جا رہی تھی. یہ سنتے ہی آپ نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ کا فقرہ ابھی نہیں کہا تھا حضرت نے، ابھی صرف انا للہ و انا الیہ راجعون فرمایا. اور بعض روایات کہتے ہیں کہ اس کے بعد قرآن مجید کی یہ آیت پڑھی من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. اس کے بعد پھر آگے بڑھے اور آپ کے دوسرے قاصد کی شہادت کی خبر ملی. جناب قیس ابن مسہر، انہیں جب بے دردی سے قتل کیا گیا اور ان کی اطلاع ملی، پھر آپ نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون عند اللہ نحتسب انفسنا. اور اس کے بعد پھر آپ آگے بڑھے، یعنی ہر مرتبہ جب آپ نے انا للہ کی تلاوت فرمائی تو بعد میں عبارت بدلتی چلی گئی، اس کے بعد جو جملہ کہا وہ تبدیل ہوتا چلا گیا. ان جملوں میں شان تلاوت کے ضمن میں آنے والے بڑے رموز ہیں، بڑے اسرار ہیں، بڑے رموز ہیں، بڑے اسرار ہیں، بڑی گہرائیاں ہیں، مگر سب سے عظیم الشان وہ شان تلاوت ہے جب 6 مہینے کا بچہ آقا کے ہاتھوں پر تھا اور جب وہ تیر سہشوبہ کا نشانہ ہوا ہے، اور آقا نے اس بچے کو ہاتھ پر لے کر 7 مرتبہ خیموں کی طرف بڑھے ہیں اور 7 مرتبہ پیچھے ہٹے ہیں اور فرماتے جاتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ، انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ. یہ وہ شان نزول ہے جسے کبھی کائنات سے محو نہیں کیا جا سکتا. اگر کسی میں سکت ہو اور آج بھی حسین مظلوم کی آواز کو سننے کی کوشش کرے تو کائنات میں، فضا میں،
آسمانوں میں افلاک میں اب بھی یہ صدا گونجتی ہوئی سنائی دے گی، انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما لامرہ.